बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फ़िक़्हुल मामलात कोर्स की हमारी क्लास नंबर 16 है। मजमूई तौर पर इस हफ्ते की पहली क्लास है और ये तकरीबन इस कोर्स का 1 महीना मुकम्मल होने वाला है। तो आज जो है हमने जो मौजू शुरू किया था वो था इस्तिस्ना, यानी मैन्युफैक्चरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स के जो मौजू हमने शुरू किया था उसको हमने तकरीबन 9 पॉइंट्स में तकसीम किया था। उन 9 पॉइंट्स में से हमने तकरीबन पहले 6 पॉइंट्स मुकम्मल कर लिए थे। इस्तिस्ना की तारीफ, इस्तिस्ना और सलम में फ़र्क, इस्तिस्ना की मशरूइयत, इस्तिस्ना की फ़िक़ही हैसियत, इस्तिस्ना का लुज़ूम, इस्तिस्ना की शराइत। तो नंबर 7, 8 और 9 ये 3 पॉइंट जो है ये इस्तिस्ना के रहते हैं और इसके बाद इंशाअल्लाह फिर अगला मौजू शुरू करेंगे। नंबर 7 में जो इस्तिस्ना के हवाले से इस्तिस्ना यानी मसनू के अहकाम। मसनू का मतलब होता है कि जिस चीज को ऑर्डर पर बनाया जाता है उसको कहते हैं मसनू। उसके हवाले से चंद बातें ज़हन में रख ले। एक तो ये कि जिस सिफात और जिन क्वालिटीज का ऑर्डर हुआ है उन्हीं क्वालिटीज की चीज को बनाना जरूरी है। अगर क्वालिटीज में कुछ फर्क आएगा तो फिर ऐसी सूरत में खरीदार रिजेक्ट कर सकता है कि मुझे नहीं लेना, क्योंकि जिस क्वालिटीज का मैंने जिक्र किया था, जिन सिफात का, वो उसके मुताबिक नहीं है चीज, तो इसलिए खरीदार रिजेक्ट कर सकता है। दूसरा हुक्म मसनू से मुताल्लिक ये है कि उलमा ने लिखा है कि जो बनाने वाला होता है उसने अगर पहले से तैयारशुदा चीज खरीदार को दे दी और सिफात और क्वालिटीज के मुताबिक है तो खरीदार पर लेना लाजिम है। अलबत्ता शुरू में उसको मुतय्यन न किया जाए खरीदते वक्त। मिसाल के तौर पर मैं किसी दुकानदार के पास गया, जूते बनाने का ऑर्डर मैंने दिया, साइज बताया, डिजाइन बताया, क्वालिटीज बताई, सारी सिफात बताई, ठीक है। उसने कहा ठीक है मैं बनाकर दे दूंगा। उस वक्त दुकान में मौजूद जो जूते थे उसमें से किसी एक को हमने फिक्स नहीं किया, बल्कि बनाने का ऑर्डर दिया मैंने। वापस घर आया 2-3 दिन बाद, उसने फोन किया, मैं गया, उसने मुझे एक जूता दे दिया मेरे साइज का, उसी डिजाइन का, जो उसने बनाया था पहले से ही, मेरे ऑर्डर के बाद नहीं बनाया। मुमकिन है उसने किसी और के लिए बनाया हो, लेकिन मेरी शराइत और मैंने जो सिफात बताई थी उसके मुताबिक था, तो वो दे सकता है मुझे, क्योंकि मेरे पास रिजेक्ट करने का कोई वजह नहीं है। असल चीज थी कि जिस क्वालिटी और जिस साइज और जिस डिजाइन वगैरह का मैंने ऑर्डर दिया था उसी तरह की चीज हो और उसने बनाई हो अपने हाथ से, तो वो उसने अपने हाथ से ही बनाई है, तो इसलिए उसको रिजेक्ट नहीं किया जा सकता। ठीक है। तीसरा पॉइंट ये है कि खरीदार जब तक उस चीज पर कब्जा नहीं करेगा उस वक्त तक वो चीज खरीदार की मिल्कियत में नहीं आएगी, ऑनरशिप में नहीं आएगी। यानी ये जो ऑर्डर पर चीजें बनवाई जाती है, ठीक है, ऑर्डर पर जो चीजें बनवाई जाती है वो जब तक बनकर तैयार ना हो जाए और तैयार होने के बाद खरीदार के कब्जे में ना आ जाए उस वक्त तक वो खरीदार की मिल्कियत में नहीं आएगी। यही वजह है कि खरीदार तैयार होने के बाद और इसी तरह कब्जा करने से पहले पहले यानी उसको आगे किसी और को फरोख्त नहीं कर सकता। तैयार हो जाए, खरीदार के कब्जे में भी आ जाए, फिर वो उसको आगे फरोख्त कर सकता है। तो ये चंद बातें हैं जो मसनू से मुताल्लिक थी। नंबर 8 की तरफ आइए। समन के अहकाम। समन के अहकाम का मतलब ये है कि अक्द इस्तिस्ना या मैन्युफैक्चरिंग कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो कीमत होती है उस कीमत और प्राइस से मुताल्लिक 2-3 बातें ज़हन में रख लें। एक तो ये तो सबको मालूम है कि कीमत मालूम होना जरूरी है, और ये भी मैंने आपको पहले बताया था कि इस्तिस्ना के अंदर सारी कीमत शुरू में देना जरूरी नहीं है, बल्कि सारी कीमत बाद में दे दे, आप किस्तों में दे दे, तो सारी सूरतें जायज है।
اسی طرح اگر شروع میں ایک ریٹ اور ایک پرائس فکس ہوا تو بعد میں اس کے اندر چینجنگ بھی کر سکتے ہیں، جائز ہے یہ۔ مثال کے طور پر آپ کسی سے کوئی فلیٹ بنوا رہے ہیں، ٹھیک ہے، فلیٹ بناتے ہوئے آپ نے جو قیمت طے کی تھی بعد میں اس قیمت پہ کمی بیشی کر سکتے ہیں انسان، اس کی بھی اجازت ہے۔ ایک اور چیز، اس کا تعلق صرف اور صرف مینوفیکچرنگ کانٹریکٹ اور عقد استثناء کے ساتھ ہے۔ یہ جو آخری نقطہ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ فریقین نے سیلر اور بائر نے شروع میں ایگریمنٹ کرتے ہوئے باقاعدہ یہ کنڈیشن رکھ دی، یہ شرط رکھ دی کہ اگر بنانے والے نے، مینوفیکچرر جو بنائے گا چیز، اگر اس نے چیز کو تیار کرنے میں یا مکمل طور پہ حوالے کرنے میں تاخیر کر دی، ٹھیک ہے، تو اس کی قیمت میں کمی کی جائے گی۔ اس کی بھی آج کل کے علماء نے اجازت دی ہے۔ مثال کے طور پر سمپل سی مثال میں دیتا ہوں، اس کو آپ بڑے بڑے مسائل پر فٹ کر سکتے ہیں۔ میں ایک درزی کے پاس گیا، یا درزی والے صورتیں آج کل عمومی طور پر تو اجارے میں آتی ہے، اس کو سائڈ پہ رکھ دی۔ یا مثال کے طور پہ میں جوتا بنوانے والے کے پاس گیا، اس کو میں نے کہا کہ آپ یوں اس قسم کا چمڑا ہونا چاہیے، یہ سائز ہو، یہ ڈیزائن ہو، جوتے بنوا کر دے دے۔ اگر آپ نے 5 دن کے اندر جوتا بنا کر دے دیا تو میں آپ کو 5,000 روپے دوں گا، لیکن اگر آپ نے 6 دن میں بنا کر دے دیا یا 5 دن سے آپ نے تاخیر کر دی تو پھر میں آپ کی قیمت میں کمی کروں گا، پھر 5,000 نہیں، آپ کو 4,000 ملیں گے۔ ایسی شرط رکھ دی۔ اب ایسی شرط رکھنا عام طور پہ جائز نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی وجہ سے کسی چیز کی قیمت کنفرم طور پہ معلوم نہیں ہوتی، لیکن عقد استثناء کے اندر، مینوفیکچرنگ کانٹریکٹ کے اندر آج کل کے علماء نے اس کی اجازت دی ہے۔ اس کو عربی میں کہتے ہیں الشرط الجزائی، پینلٹی کلاز۔ اس کے جائز ہونے کی کیا وجوہات ہے؟ علماء کی 2 رائے ہیں۔ کچھ علماء نے کہا ہے کہ بھئی یہ ایسی شرط ہے کہ جس شرط کا عرف ہو چکا ہے اور شریعت میں، قرآن و سنت میں اس کی کوئی ممانعت بھی نہیں ہے، اس لیے جائز ہے، ایک اوپینین۔ اور دوسری رائے یہ ہے کہ نہیں، اس کے جائز ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس کو ہم نے کرایہ داری اور اجارے پر قیاس کیا ہے۔ یعنی اجارے کے اندر امام ابو یوسف رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ اور کچھ حضرات جو ہے نا، اس بات کو جائز سمجھتے ہیں، کرایہ داری اور لیزنگ کے کانٹریکٹ میں اس بات کو کیا سمجھتے ہیں؟ جائز سمجھتے ہیں، تردید الاجرہ کو۔ مثال کے طور پر میں نے ایک آدمی کو، رنگ ساز کو بلایا، اس کو میں نے کہا کہ یہ دیکھیے رنگ پڑا ہوا ہے، یہ گھر اگر تم نے یہ کمرہ 1 دن میں رنگ دیا تو آپ کو جو ہے نا 2,000 روپے ملیں گے، لیکن اگر آپ نے 1 دن میں تاخیر کر دی تو پھر آپ کو 1,500 روپے ملیں گے۔ یا درزی کے پاس آپ کپڑا لے کے گئے، درزی کو آپ نے کہا کہ اگر تم نے یہ 2 دن میں سیا تو 1,000 ملیں گے، اگر 3 دن میں سیا یا تاخیر کر دی تو 800 روپے ملیں گے۔ اس کی جو ہے امام ابو یوسف، امام محمد رحمہ اللہ نے اجازت دی ہے۔ تو اجارے میں چونکہ اس کے جواز ہے، تو استثناء اور اجارہ یہ دونوں چونکہ ایک جیسے ہیں، سیم ٹو سیم ہے، قریب قریب ہے، اس لیے آج کل کے علماء نے اس کی بھی اجازت دی ہے۔ تو بہرحال اس طرح استثناء کے اندر اس طرح پینلٹی کلاس وغیرہ کی کچھ نہ کچھ گنجائش دی گئی ہے کہ تاخیر کرنے پر جرمانہ نہ ہو، تاخیر کرنے پر پرائس میں کمی کر دی جائے۔ آخری پوائنٹ جو ہے، آج کل کی معاصر صورتیں، 2-3 صورتیں ہم دیکھ لیتے ہیں جو آ رہے ہیں۔ آج کل تعمیراتی کاموں میں بھی استثناء کے کانٹریکٹ ہوتے ہیں، فلیٹوں کی خرید و فروخت آج کل جو ہو رہی ہے نا، ریئل اسٹیٹ، اس میں بھی استثناء کے کانٹریکٹ ہوتے ہیں، گاڑیوں کی بکنگ میں بھی استثناء کے کانٹریکٹ ہوتے ہیں۔ ہر ایک کو ذرا سمجھ لیجئے۔ مثال کے طور پر ہم ذرا تعمیراتی کاموں کو دیکھ لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر میری زمین ہے اور میں کسی ٹھیکیدار کو کہتا ہوں کہ بھئی اس زمین پر میرے لیے
आप मकान बना दीजिए, ये डिजाइन, ये नक्शा है, ठीक है, सारी वो जो भी बातें हैं वो हमने आपस में तय कर दी। अब अगर मटेरियल भी मैंने सारा अपना फराहम कर दिया, फिर तो ये इस्तिस्ना नहीं है ना, वो तो फिर मेरा मजदूर हो जाएगा, ये तो फिर इजारा लीजिंग है। लेकिन अगर मटेरियल सारा का सारा ठेकेदार फराहम करेगा, ठेकेदार ने कहा ठीक है आपकी जमीन है, मकान में बनाकर दे दूंगा, और ठीक है भाई, जितना भी मटेरियल बनता है वो हम लगा देंगे और इतने पैसे लेंगे, आपको पूरा मकान तैयार करके दे देंगे, तो ये फिर इस्तिस्ना में आएगा कि मैं अपनी जमीन पर घर बनवा रहा हूं किसी आदमी से, तो मटेरियल सारा ठेकेदार देगा, मैं बस एक कंफर्म कीमत दूंगा, जैसे नहीं होता आजकल हुकूमत भी ठेके देती है ना, ऑक्शन के जरिए, नीलामी के जरिए स्कूल बनवाती है, पुल बनवाती है हुकूमत, है स्कूल बनवाया किसी ठेकेदार से, ठेकेदार ने सारा स्कूल मटेरियल वगैरह अपना लगा के बना दिया, बाद में बिल पास करके हुकूमत से पैसे ले लिए, तो ये सारा इस्तिस्ना के अंदर आता है, तो इस पर इस्तिस्ना के अहकाम जारी होंगे, ठीक है। एक तो ये तो तामीराती कामों में हो गया इस्तिस्ना। दूसरा, आजकल रियल एस्टेट के बिजनेस में जो फ्लैटों की बुकिंग होती है आपने देखी होगी, ठीक है, उसकी भी अक्सर सूरत इस्तिस्ना के अंदर आती है। मिसाल के तौर पर अब यहाँ हमारे पास एक बिल्डिंग बन रही है, तकरीबन 10-12 मंजिले, तो उसमें अभी से फ्लैटों की बुकिंग स्टार्ट हो गई और लोगों से एडवांस पेमेंट लेना शुरू कर दिया, ठीक है, तो लोगों को एडवांस पेमेंट के तौर पर लोगों को जो है वो इंस्टॉलमेंट्स पे फ्लैट वगैरह हो जाते हैं, कहते हैं फला जगह मैंने फ्लैट बुक कर दिया, अब बनते बनते साल लग जाते हैं कभी, कि भाई तीसरी मंजिल में इस तरफ वो पूरा नक्शा होता है, वो नक्शे में बता दिया कि इस तरह का एक फ्लैट आपका होगा, इतने कमरे होंगे, इतने जो है उसका साइज होगा, वो पूरा वो तफसील बता दी कि जब बन जाएगा आपको हम हवाले कर देंगे, तो भाई मैंने बुकिंग कर दिया आज। तो ये जो बुकिंग है ना, ये भी इस्तिस्ना का कॉन्ट्रैक्ट है। क्यों? इसलिए कि मैं किसी से अपने लिए फ्लैट बनवा रहा हूं, पैसे भी हमने फिक्स कर दिए, कुछ दे दिए, कुछ बाद में दूंगा, बहरहाल तो ये भी आखिरी इस्तिस्ना है। इसके लिए एक अहम पॉइंट देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। वो ये कि मैंने अगर इस तरह का फ्लैट किसी जगह बुक करा दिया, फ्लैट की मैंने बुकिंग कर दी, ठीक है, अब वो फ्लैट बना नहीं है, बनेगा, अभी काम जारी है, और मैंने इंस्टॉलमेंट दी हुई है, फाइल मुझे मिल गई वगैरह, क्या उसको मैं आगे फरोख्त कर सकता हूं किसी को? मतलब मुझे 50 लाख की मिली है, मैं आगे 55 लाख की फरोख्त कर देता हूं, या जायज नहीं है? तो इस सूरत में जैसे मैंने आपको पहले भी उसूल बताया था इस्तिस्ना का, कि इसमें खरीदार जब तक उस चीज पर कब्जा न कर ले, तैयार होकर चीज आएगी कब्जे में, तब उसको फरोख्त कर सकते हैं। तो इसलिए जब तक ये जो फ्लैट है अभी तक तामीर ही नहीं हुआ, बना ही नहीं है, या तामीर हो चुका लेकिन तैयारी के मराहिल में है, या अभी तक बिल्डर के पास है, खरीदार के पास अभी तक नहीं आया कब्जा, तो खरीदार उस वक्त तक इस फ्लैट को आगे नहीं बेच सकता, जायज नहीं है, हराम है। क्यों? इसलिए कि जब तक खरीदार के कब्जे में नहीं आएगा तो उसकी मिल्कियत में नहीं आएगा, ऑनरशिप में, और मिल्कियत के बगैर विदाउट ऑनरशिप कोई चीज फरोख्त करना शरअन बातिल है, इस पर कमाया हुआ नफा हराम है। आजकल ऐसे ही हो रहा है, धड़ाधड़ बे हो रही है, फ्लैट पता नहीं कब बनेगा और पहले से ही 5-6 आदमी उसको फरोख्त कर चुके होते हैं, तो ये जायज नहीं है। आप ज्यादा से ज्यादा वादा कर सकते हैं बस कि भाई ये मुझे, मैंने फ्लैट बुक कराई है, मैं आपके साथ वादा करता हूँ मैं आपको बेच दूंगा, फरोख्त कर दूंगा, तो जब मिल जाए आपके हाथ में आ जाए, तैयार होगा, फिर बेच दे, वरना तो उसको इस तरह बेचना जायज नहीं है। ये ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। ये तो फ्लैट की बात थी। जहां तक प्लाट्स की बात है कि भाई कोई प्लाट आपने खरीदा तो उसको आगे बेच सकते हैं या नहीं, तो वो एक अलग चीज है, वो इस्तिस्ना में नहीं आता। अगर प्लाट आपने खरीदा और प्लाट की बस जगह मालूम हो गई, उसके हुदूद मालूम हो गए कि कौन से हुदूद के अंदर आएगा, तो बस फिर काफी है, आप उसको आगे पोजेशन और कब्जे से पहले भी आगे बेच सकते हैं, क्योंकि वो तो जमीन है ना, और जमीन के अंदर फुकहा कब्जे से पहले पहले आगे बेचने की इजाजत देते हैं, लेकिन ये तो इस्तिस्ना है, फ्लैट अलग चीज है, फ्लैट जो आप बनवा रहे हैं वो तो जमीन के हुक्म में नहीं है, तो ये अलग चीज है, वो अलग चीज है, उसको दोनों को साइड पे रखिए, दोनों का फर्क है, ठीक है। तो ये खुलासा था अक्द इस्तिस्ना से मुताल्लिक। अब हम आगे
बुयू की जो अकसाम थी, टाइप्स ऑफ सेल, उसमें से एक और किस्म है, उसको देख लेते हैं। एक मशहूर किस्म है, उसको कहते हैं, अच्छा एक रह गया मेरे ख्याल में ना, गाड़ियों की बुकिंग वाला। हाँ ये रह गया ना, ये गाड़ियों की बुकिंग, ये भी होती है आगे। आजकल नई गाड़ी खरीदने के लिए उसकी बुकिंग कराते हैं ना आजकल, कि गाड़ी तैयार हो रही है तो वो आप कहीं से उसकी बुकिंग करा दे, वो भी इस्तिस्ना के अंदर आता है, क्योंकि गाड़ी बाकायदा बनवाई जाती है। तो यही वजह है कि उलमा ने लिखा है कि जो गाड़ी शोरूम से अभी तक वसूल ही नहीं हुई, तो आप उसको आगे नहीं बेच सकते, फरोख्त करना जायज नहीं है। हाँ, शोरूम से वसूल मौसूल हो गई तो उसके बाद उसको आगे आप फरोख्त कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह महज रसीद की बुनियाद पर भी आप उसको फरोख्त नहीं कर सकते। ठीक। हाँ, अलबत्ता ये है कि अगर मसलन चेसिस नंबर दे दिया आपको, या इंजन वगैरह के जरिए आपको मुतय्यन करके बता दिया कि ये वाली गाड़ी आपकी है, ये देख लीजिए आप, तो फिर ठीक है, फिर आप उसको आगे फरोख्त कर सकते हैं, आपका कब्जा हो गया। अगरचे आप उसको उठाकर घर नहीं लाए, लेकिन चूंकि आपने उसको मुतय्यन कर दिया इशारे से या नंबर वगैरह बताकर, या किसी भी तरीके से आपको पता चल गया कि ये वाली गाड़ी मेरी है, बस और शोरूम वाले के पास वैसे ही एक दो दिन के लिए पड़ी हुई है, जाकर ले लूंगा, तो बस ठीक है, फिर कब्जा हो गया। क्योंकि फुकहा के एक उसूल है ना कि मुतय्यन होना भी एक किस्म का कब्जा है, यानी किसी चीज को मुतय्यन करके आपको बता दिया कि हमने अलग कर दिया, बस आप ही की चीज है, तो ये देखिए, देख लीजिए, आप अभी ले जाना चाहे, कल ले जाना चाहे, ये पड़ी हुई है, तो आपने कहा ठीक है भाई, मैं कल या परसों आकर ले लूंगा, तो ये भी एक किस्म का कब्जा है। तो अब जो है मुराबहा, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट कह सकते हैं आप इसको। ठीक है, अक़द मुराबहा क्या है और इससे मुताल्लिक जो बुनियादी पॉइंट है वो देख लीजिए। ये तकरीबन 9 पॉइंट है अक़द मुराबहा की तारीफ, मुराबहा का सबूत, मुराबहा और आम बियू में खरीद फरोख्त में क्या फ़र्क है। ये एक टर्म है, एक इस्तिलाह है, जिसको परचेज ऑर्डर कह सकते हैं आप। बहरहाल मुराबहा लिल आमिर बिश्शिरा। ठीक है, इसी तरह नंबर 5 पे मुराबहा की शराइत है, नंबर 6 पे असल कीमत का मतलब ये बहरहाल आ जाएगा, और फिर नंबर 7 पे इम्पोर्टेड चीज़ों में मुराबहा, नंबर 8 पे कीमत में अखराजात को शामिल करना, नंबर 9 पे अक़द मुराबहा में ख़यानत। ये ऐसे मबाहिस है कि ये सारे के सारे मुराबहा को के मुकम्मल मबाहिस इसमें आ जाएंगे। मुराबहा का लफ्ज जो है, इसका असल मादा और रूट जो है वो रॉ ब और हा है, रबहा। ठीक है, रिबह, रिबह का मतलब होता है नफा, प्रॉफिट को कहते हैं। फिकी इस्तिलाह में मुराबहा का मतलब होता है, जरा समझिए इसको, कि किसी चीज की असल कीमत भी बताई जाए और उस पर अपना मालूम नफा रख कर उसको आगे बेच दिए जाए, तो इसको कहते हैं मुराबहा। कहते हैं ना, फुकाहा फरमाते हैं ना, मुबादलतुल मबी' बिमिस्ल समन अल-अव्वल व ज़ियादतु रिबहिन व ज़ियादति रिबहिन। ठीक है, कि किसी चीज की असल कीमत भी बताएं आप खरीदार को, और उस पर अपना नफा रख कर भी आप बता दे। मिसाल के तौर पर मैं आपको कहता हूं कि भाई ये चीज मुझे 1000 में पड़ी है, मैं आपको 1100 में फरोख्त कर रहा हूं 100 रुपए नफा के साथ। या मैं आपको कहता हूं कि ये चीज मुझे 1000 में पड़ी है, मैं आपको 10% नफा के साथ बेचता हूं, तो 10% नफा भी तकरीबन 1100 ही बनते हैं सारे। ठीक है, तो बहरहाल असल कीमत बताकर उस पर अपना नफा रखकर वो नफा भी बताया जाए और असल कीमत भी बताई जाए, तो इसको कहते हैं अक़्द मुराबहा। नंबर 2, मुराबहा का सबूत। मुराबहा का सबूत कुरान से ही साबित है। कुरान मजीद में आता है अहल्लल्लाहु अल-बैअ व हर्रम ar-रिबा, कि अल्लाह ताला ने खरीद और फरोख्त को हलाल करार दिया है और रिबा और सूद को हराम करार दिया है। तो मुराबहा भी एक किस्म की बे है, खरीद और फरोख्त का मामला है, जायज है। बल्कि उलमा के यहाँ एक कायदा है कि अल अस्लु फिल मुआमलात अल इबाहा, कि भाई तमाम मुआमलात के अंदर असल उसूल ये है कि वो मुबाह और हलाल रहेंगे। हाँ, अगर उसमें कोई शरीक खराबी है तो अलग बात है, तो मुराबहा में बजाते खुद कोई शरीक खराबी नहीं, तो इसलिए मुराबहा का सबूत भी कुरान से ही साबित है। तीसरा पॉइंट, मुराबहा और आम बे में फर्क। देखिए, मुराबहा और आम बे में बुनियादी फर्क यही है कि आम बे जब लोग करते हैं तो उसमें असल कीमत
بی بتانا اور اس پر اپنا نفع رکھ کر آگے بیچنا یہ ضروری نہیں ہوتا. مثلا ایک آدمی آیا مجھے کہتے ہیں مجھے یہ موبائل خریدنا ہے، میں نے کہا ٹھیک ہے لے لو، 10,000 روپے دے دو، دے دیا، ختم. یہ عام بے ہے. ٹھیک ہے، یہ جو عام طور پہ کانٹریکٹ ہوتے ہیں. تو مرابحہ تب مرابحہ بنے گا، یعنی عام بے کی کیٹیگری سے نکل کر وہ مرابحہ تب بنے گا جب اس میں یہ بات پائی جائے کیا کہ آپ کسٹمر یا خریدار کو اصل پرائس بھی بتائے کہ بھائی اس کی اصل پرائس یہ ہے، یعنی یہ مجھے اتنے میں پڑی ہے، مجھے یہ 1000 میں پڑی ہے اور میں آپ کو اتنے نفع کے ساتھ بیچ رہا ہوں. یہ دونوں باتیں ہو گئی تو اب یہ صورت مرابحہ کے اندر داخل ہو جائے گی. اگر اصل پرائس نہیں بتائی، ٹھیک ہے، اور اس پر نفع رکھ کر چیز آگے نے فروخت نہیں کی، ویسے ہی کانٹیکٹ کر دیا بارگیننگ کر کے، ٹھیک ہے، میں نے کہا 10,000، کہا نہیں 8,000، میں نے کہا نہیں میں نہیں کم کر سکتا، پھر اس طرح کرتے کرتے 9,000 میں ہماری بے ہو گئی، وہ مرابحہ نہیں. مرابحہ تب مرابحہ بنے گا کہ جب کیا کیا جائے، اصل قیمت بھی بتائی جائے کہ مجھے اتنے میں پڑی ہے اور اس پر اپنا معلوم نفع رکھ کر اس چیز کو آگے بیچا جائے تو یہ عقد مرابحہ ہو جائے گا. عام کانٹریکٹ، عام جو معاملات ہوتے ہیں خرید و فروخت کے، اس سے مرابحہ کا کانٹریکٹ تھوڑا سا مختلف ہے، اس کے تھوڑے سے احکامات مختلف ہے. ٹھیک ہے، وہ آگے آ رہے ہیں. نمبر 4 مرابحہ للآمر بالشراء. یہ ایک جدید اصطلاح ہے اور آج کل اسلامک بینکنگ میں یہ زیادہ رائج ہے. مرابحہ ٹو پرچیز آرڈر کہتے ہیں شاید اس کو. ٹھیک ہے، اس کی بنیادی صورت مختصر طور پہ سمجھ لیجئے، باقی تو بینکنگ وغیرہ میں انشاءاللہ ایک لیکچر ہوگا اس میں اس کی تفصیل آ جائے گی. خلاصہ اس کا سمجھ لیجئے. اس کی صورت یہ ہوتی ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ بینک سے ایک خاص چیز کی خریداری کی خواہش کا اظہار کرتا ہے. مثال کے طور پر میں ہوں، ٹھیک ہے، مجھے گاڑی خریدنی ہے. اب میں بذات خود نہیں خرید سکتا تو میں میزان بینک کے پاس گیا اور میں نے ان کو کہا کہ مجھے وہ فلاں موٹر سائیکل خریدنا ہے. ٹھیک ہے، مثلا ہونڈا 70 خریدنا ہے. یہ حقیقی صورت پر منطبق ہو رہی ہے مثال. بہرحال تو میں نے ان کو کہہ دیا کہ بھئی مجھے ہونڈا 70 خریدنا ہے اپنے لیے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں. تو بینک کیا کہے گا؟ آپ سودی بینک تو آپ کو قرضہ دے دے گا نا، یہ لیجیے 50,000 روپیہ جا کے اپنے لیے خرید لے اور پھر بعد میں ہمیں 60,000 دے دینا، وہ تو سود ہو گیا. لیکن میزان بینک کیا کرے گا؟ میزان بینک مجھے پوچھے گا کون سا بائک خریدنا ہے، تمام صفات بتائے، میں نے اس کو مکمل تفصیلات بنا کر دے دی، یہ مجھے چاہیے. وہ اس نے اس طرح کیا کہ وہ گیا اور اس نے کسی شو روم سے کہیں سے بھی وہ موٹر سائیکل خریدا، جتنے بھی خریدا، مثال کے طور پر 40,000 میں خریدا، اور پھر خرید کر اپنے قبضے میں لا کر پھر مجھے کہا کہ اب یہ موبائل یہ موٹر سائیکل ہم آپ کو فروخت کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ موٹر سائیکل پڑا ہے 40,000 کا، آپ کو ہم قسطوں میں بیچتے ہیں 50,000 کا، آپ ماہانہ اس کی 10,000 قسطیں دیتے جائیں، 5 مہینوں کے اندر دے دیں آپ، اور 50,000 میں یہ بائک جو ہے آپ کی ہو جائے گی. تو اس کو کہتے ہیں مرابحہ للآمر بالشراء، یعنی میں نے خریدنے کا حکم دیا اور انہوں نے میرے ساتھ مرابحہ کیا کہ بینک نے اپنے لیے خریدا اور پھر اپنے لیے خریدنے کے بعد مجھے مرابحہ کے طور پر بیچ دیا. مجھے کہا کہ بھئی ہمیں 40,000 میں پڑی ہے، آپ کو ہم بیچتے ہیں 50,000 میں. تو ٹھیک ہے، اس میں کیا حرج ہے؟ مرابحہ میں زیادہ سے زیادہ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی مرابحہ کے اندر قسطیں لے لیا، قسطوں کی چیز میں چیز مہنگی کر دی، تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا. قسطوں کی شکل میں اگر چیز مہنگی ہو جائے تو جائز ہے، میں نے آپ کو پیچھے بھی بتایا تھا کہ بھئی ادھار معاملہ میں، ادھار کی صورت میں چیز کو مہنگا بیچ دینا یہ شرعاً حرام نہیں ہے، جائز ہے. تو انہوں نے بینک نے خود 40,000 کی خریدی اور مجھے انسٹالمنٹ پہ 50,000 میں وہی بائک بیچ دی، تو میں 5 مہینوں میں وہ 10,000 کر کے دے دوں گا، اس میں شرعی اعتبار سے کوئی خرابی نہیں ہے بنیادی طور پر. ٹھیک ہے، بہرحال تو اس کو کہتے ہیں مرابحہ للآمر بالشراء. پوائنٹ نمبر 5 مرابحہ کی شرائط. دیکھیے مرابحہ چونکہ ایک عام خرید و فروخت کا کانٹریکٹ ہے تو وہ بنیادی شرائط تو اس میں بھی ضروری ہے جو ہم نے بے کی شرائط پڑھی تھی شروع کی کلاسز کے اندر، شرائط انعقاد، شرائط صحت وغیرہ وغیرہ جو تفصیلات ہم نے پڑھی تھی، تو وہ تو یہاں بھی ضروری ہے کیونکہ یہ بھی ایک بے کا کانٹریکٹ ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں اس کے لیے الگ سے بھی کچھ شرائط ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ جب آپ کسی چیز کو آگے مرابحہ کے طور پر بیچنا چاہتے ہیں تو اس کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ چیز جو جب آپ نے خریدی تھی
تو اس کی قیمت یا تو کرنسی میں تھی یا مثلی چیزوں میں سے تھی. مثلی چیزوں کی تعریف میں نے آپ کو بتائی تھی کہ جس کی ہو بہو چیز بازار میں مل سکے، شکل گندم ہے، چاول ہے، وغیرہ وغیرہ، تو تب ہی آپ مرابحہ کر سکتے ہیں. کیوں؟ تب ہی اصل قیمت معلوم ہو سکتی ہے نا. اگر آپ نے کوئی چیز خریدی ہے ایسی چیز کے بدلے میں کہ وہ چیز قیمتی تھی، تو اس چیز کی تو اصل قیمت معلوم نہیں ہو سکتی. میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں. میں نے موبائل خریدا ہے 10,000 کرنسی کے بدلے میں 10,000 روپے کا، تو اس کو میں مرابحہ کے طور پر بیچ سکتا ہوں کیونکہ اصل قیمت معلوم ہے. میں آگے والے کو بتا دوں گا بھائی 10,000 میں مجھے پڑا ہے، آپ کو 11 میں بیچتا ہوں، تو جائز ہے، مرابحہ ہو گیا. اچھا، یا ایک اور مثال لیں، میں نے 10 من گندم دے کر موبائل خریدا ہے، تو میں تب بھی مرابحہ کر سکتا ہوں. کیوں؟ قیمت فکس ہے، معلوم ہے. میں اگلے والے کو بتا سکتا ہوں کہ بھائی صاحب میں نے 10 من گندم دے کر یہ موبائل خریدا ہے، آپ سے میں 10 من گندم اور 1,000 روپے پر بیچتا ہوں، تو بھی جائز ہے. وہ مجھے 10 من گندم اور 1,000 روپے دے دے گا کیونکہ اصل قیمت چیز کی معلوم ہے. لیکن ایک تیسری صورت میں آپ کو بتاتا ہوں، اس میں آپ دیکھیں گے کہ چیز کی اصل قیمت معلوم نہیں ہے. مثال کے طور پر میں نے بکری دے کر ایک موبائل خریدا، اب میں یہ موبائل آگے مرابحہ کے طور پر نہیں بیچ سکتا. کیوں؟ اگر آگے میں مرابحہ کے طور پر بیچوں گا تو مجھے کتنے میں پڑی ہے یہ تو معلوم ہی نہیں ہے. میں یہ زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ بھائی صاحب یہ میں نے ایک بکری دے کر خریدا ہے، آپ مجھے ایک بکری دے دے اور 100 روپے دے دے. تو وہ ضروری تو نہیں ہے کہ دونوں بکری سیم ہوگی. جو میں نے دی تھی ممکن ہے وہ بکری 10,000 کی ہو، آپ مجھے دے وہ آپ سے بھی جو بکری لوں گا 20,000 کی ہو. زمین آسمان کا فرق ہے. تو اصل قیمت تو معلوم ہی نہ ہوئی. تو جس چیز پر آپ مرابحہ کرنا چاہتے ہیں اس کی اصل قیمت کنفرم طور پہ معلوم ہونی چاہیے، کرنسی کی شکل میں یا مثلی اشیاء. ٹھیک ہے، ایک بنیادی اور اہم شرط ہے. باریک سا فرق ہے لیکن اس کو سمجھنا ضروری ہے. دوسری شرط یہ رکھتے ہیں علماء کہ اصل قیمت معلوم ہو اور اس پر نفع بھی معلوم ہو. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ اصل قیمت اس کی 10,000 ہے، مجھے 10,000 میں پڑی ہے، آپ کو میں 1,000 نفع کے ساتھ بیچتا ہوں، تو ٹھیک ہے، اصل قیمت بھی معلوم ہو گئی اور اس پر جو میں نے پروفٹ لینا ہے وہ بھی معلوم ہو گیا، تو جائز ہے. یہ دونوں باتیں ضروری ہے. اچھا، ایک اور پوائنٹ علماء یہ بھی ذکر کرتے ہیں کہ بھئی جو پہلے والا کانٹریکٹ ہے وہ بے فاسد نہ ہو. بہرحال وہ باریک فروق ہے، اس کو ذرا سائڈ پہ رکھیے گا، وہ اہم نہیں ہے. البتہ ایک ہے کہ بھئی سود لازم نہ آئے. یہ یعنی مرابحہ کرتے ہوئے آپ ایسی شکل اختیار نہ کریں جس سے سود لازم آئے. کیسے؟ مثال کے طور پر میں نے 1 کلو گندم دے کر 1 کلو گندم خریدی ہے، یہ تو جائز ہے نا، کیونکہ گندم کے بدلے میں گندم ہے اور بالکل برابر ہے، تو کوئی سود نہیں ہے، جائز ہے. تو میں نے آپ کو 1 کلو گندم دیا اور آپ سے 1 کلو گندم خریدا. اب یہ جو 1 کلو گندم میں نے خریدا ہے اس کو میں آگے مرابحہ کے طور پر نہیں بیچ سکتا. سمپل سی بات ہے. کیوں؟ اگر میں اس گندم کو مرابحہ کے طور پر آگے بیچوں گا تو ربا لازم آئے گا، سود آئے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اگلے والے کو میں یہ بتاؤں گا نا کہ بھائی صاحب یہ 1 کلو گندم مجھے 1 کلو گندم کے بدلے ملا ہے، لہٰذا اب یہ میں آپ کو 1 کلو گندم اور 100 روپے کے بدلے بیچتا ہوں، تو وہ مجھے اس 1 کلو گندم کے بدلے میں 1 کلو گندم بھی دے گا، 100 روپے بھی دے گا. سود ہے یہ تو، گندم کا گندم کے ساتھ تبادلہ ہے اور ایک طرف سے زیادتی ہے، یہی تو سود ہے. تو بہرحال مرابحہ کے اندر سود سے بچا جائے. ٹھیک ہے جی. نمبر 6، اصل قیمت کا مطلب. یہ جو بار بار میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں کہ بھائی مرابحہ کے اندر چیز کی اصل قیمت بھی بتائے آپ اور اس پر اپنا پروفٹ بھی رکھے اور اس چیز کو بیچے، تو یہ مرابحہ ہے. یہ جو اصل قیمت ہے، اصل قیمت ہے، میں بار بار بتا رہا ہوں، اس اصل قیمت کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے، ایک پوائنٹ تو یہ ہے کہ اس میں اس چیز کی خریداری پر جتنے خرچے آئے ہیں ان خرچوں کو ملا کر اصل قیمت شمار کی جاتی ہے. ایک پوائنٹ تو یہ ذہن میں رکھیے. اخراجات وغیرہ، مثال کے طور پر میں نے بازار سے ایک چیز خریدی 10,000 کی اور گھر تک میں نے اس کو 1,000 روپے اس پر کرایہ بھی لگا دیا اور گھر تک لے آیا، تو اب اس کی قیمت کیا ہو گئی؟ 11,000. کیوں؟ اس لیے کہ اسی چیز پر جتنے خرچے آئے ہیں ان سب خرچوں کو میں ملا سکتا ہوں. یہی تو وجہ ہے میں آگے جب بتاؤں گا کسی کو، جب میں مرابحہ کے طور پر بیچوں گا تو میں کہوں گا بھائی یہ چیز مجھے 11,000 کی پڑی ہے. یہ تو نہیں بتاؤں گا کہ 11,000 کی خریدی ہے، خریدی تو میں نے 10 کی تھی، ایک میں نے کرایہ دیا ہے، لیکن میں یہ بتاؤں گا کہ بھئی یہ مجھے 11,000 کی پڑی ہے، آپ کو میں 12 کی بیچتا ہوں. ٹھیک ہے. ایک اور بات، اصل قیمت کے اندر ایک نقطہ یہ بھی ذہن میں رکھ لیجیے آپ
کہ شروع میں کانٹریکٹ جس قیمت پر ہو جائے وہی قیمت اصل قیمت ہوتی ہے، بعد میں کمی بیشی ہوگی تو اس کا اعتبار نہیں ہے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر میں نے ایک موبائل خریدا 50,000 روپے کے بدلے میں. ٹھیک ہے نا. ایک موبائل میں نے خریدا 50,000 روپے کے بدلے میں. 50,000 روپے کا مطلب یہ ہے کہ اچھا یہ جو میں نے آپ کو لفظ بتایا کہ بعد میں کمی بیشی ہو گئی، یہ لفظ جو ہے نا یہ ٹھیک نہیں ہے. کمی بیشی نہیں، قیمت میں تبدیلی ہو گئی، کوئی اور چیز لے لی تو اس دوسری چیز کا اعتبار نہیں ہے. کمی بیشی کا تو اعتبار ہے. میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں، دونوں کو الگ الگ سمجھیے آپ. پہلی مثال تو یہ ہے کہ میں نے موبائل خریدا 50,000 روپے کا. ٹھیک ہے جی. اور جب میں قیمت دینے لگا دکاندار کو تو اس نے کہا کہ بھئی 50,000 روپے کے بدلے میں چھوڑ دیجئے، آپ 50,000 روپے کے بدلے مجھے $300 دے دیں. تو میں نے اس کو $300 دے دیے. اب یہ چیز میں آگے مرابحہ کے طور پر بیچوں گا تو اس کی اصل قیمت میں 50,000 روپے بتاؤں گا، $300 نہیں بتاؤں گا. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے موبائل خریدا تھا 50,000 کا پاکستانی روپے کا. یہ جو میں نے $300 دیے تھے وہ تو 50,000 روپے کے بدلے میں ڈالر دینے کا ایک نیا کانٹیکٹ ہوا ہے میرا اور دکاندار کا، اور میں نے 50,000 روپے کے بدلے میں اس کو $300 دے دیے. تو اس لیے بعد میں جب میں بتاؤں گا تو وہی قیمت بتاؤں گا جو شروع میں ہم نے فکس کی تھی 50,000 پاکستانی روپیہ. یہ مطلب سمجھ آ گیا؟ دوسرا نقطہ، اگر قیمت کے اندر کمی بیشی ہو گئی تو اس کا اعتبار کیا جائے گا. مثلا میں نے دکاندار سے 50,000 کا موبائل خریدا. ٹھیک ہے جی. پھر جب میں پیسے دینے لگا تو اس نے کہا چلو بھائی کوئی بات نہیں آپ 48,000 دے دو، اور میں نے اس کو 48,000 دے دیے. اب جب اس موبائل کی قیمت میں آگے بتاؤں گا مرابحہ کے طور پر تو میں 50,000 نہیں بتاؤں گا بلکہ 48,000 بتاؤں گا. کیوں؟ اب اصل قیمت وہی ہے 48 ہے. میں آگے والے کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ موبائل میں نے 50,000 کا خریدا ہے آپ کو 55 کا بیچتا ہوں. نہیں، جھوٹ ہے یہ. میں اس کو بتاؤں گا کہ یہ موبائل میں نے 48,000 کا لیا ہے اور آپ کو میں 55 یا جتنا کے بھی بیچتا ہوں. جتنا بھی پروفٹ رکھنا چاہے رکھے، لیکن قیمت کون سی بتائے گا؟ جو دکاندار نے کمی کی ہے اس کمی کے بعد جو قیمت ہے وہ بتائے گا. البتہ دالوس وغیرہ میں چینجنگ کر دی تو اس چینجنگ کا اعتبار نہیں ہے. وہ میں نے آپ کو بتا دیا. دونوں مثالوں سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. یہاں تک کافی ہے انشاءاللہ. یہ جو نمبر 7 سے ہے اس کو امپورٹنٹ چیزوں میں مرابحہ ذرا لمبا ہے، ختم نہیں ہو پائے گا. 7، 8 اور 9 اس کو انشاءاللہ کل والی کلاس میں آگے لے جائیں گے.